کہ یہ میرے دوست بھی ہیں اور یہ میرے بیٹے بھی ہیں. یہ بڑا بیٹا محمد حسیب, یہ چھوٹا بیٹا. آج ہم سنڈے ہے, سنڈے کو انجوائے کر رہے ہیں. یہ بال بھی بنائیں گے, اس کے بعد انجوائے کریں گے, کھائیں گے, پیئیں گے, گھومیں گے, پھریں گے. اس کے بعد گھر جائیں گے, فریش ہو کے پورا سنڈے کا مزہ لیں گے.